نجم الدولہ، دبیر الملک، نظام جنگ بہادر، اسد اللہ خان غالب عرف مرزا نوشا۔ سخنور بہت اچھے کہتے کہ غالب کا ہے انداز میاں، کبھی بھی اردو ادب میں بڑپن کی بات کرتے ہیں تو ہم غالب کا نام لیے بغیر نہیں کرتے، اور وہ لوگ جو اردو سے اتنے قریب نہیں ہیں وہ بھی غالب کے عاشق، اور جتنے باکمال وہ شاعر تھے انہوں نے دہلی اور شیراز کو ملا دیا تھا، یہ کمال غالب نے کیا تھا۔ تخلص وہ غالب رکھنا، اس پر خود اعتمادی دیکھیے جو سب پر غالب آ جائے، سب پر چھا جائے۔ تو غالب تخلص یوں ہی نہیں رکھا ہوگا غالب نے، وہ اتنے جینیس تھے، اتنے ذہین تھے کہ انہوں نے سوچا ہوگا، طے کیا ہوگا، اور وہ ایک ایسے گھر سے نکل کر آئے تھے، اپنے پورے خاندان میں پہلا آدمی تھا جس نے قلم کو ہاتھ میں تھاما تھا۔ مرزا غالب اردو زبان کے چوٹی کے شعرا میں سے ایک ہیں۔ اردو ادب کی تاریخ میں بلا شبہ 19ویں صدی کو غالب کی صدی کے نام سے یاد کیا جا سکتا ہے۔ یہ بہت عجیب سی بات ہے کہ ہندوستان کے ادب کا کوئی ایک ایسا ادیب، شاعر، تخلیق کار جس کی دنیا کی تمام زبانوں میں تراجم ہوئے ہوں اور ذکر ہوا اور ریسرچ ہوئی ہے، وہ واحد غالب ہے۔ غالب کی عظمت کا راز صرف ان کی شاعری کے لفظ و بیان کی خوبی ہی میں نہیں ہے، بلکہ ان کا اصل کمال یہ ہے کہ وہ زندگی کے حقائق اور انسانی نفسیات کو گہرائی میں جا کر سمجھتے تھے، اور بڑے فنکارانہ حسن کے ساتھ اپنی شاعری میں پیش کرتے تھے۔ غالب نے اردو شاعری میں بلند فکری، نزاکت خیال اور لطافت بیان کے ایسے نمونے پیش کیے جو اردو شاعری کی تاریخ میں ہمیں نہیں ملتے ہیں۔ دیکھیں کتنے آسان لفظ ہیں، دل ہی تو ہے، نہ کہ سنگ و خشت، درد سے بھرائے نہ کیوں، روئیں گے ہم ہزار بار، کوئی ہمیں ستائے گی۔ یہ جو برجستگی ہے یہ غالب کو دوسروں سے بہت بلندی پر لے کے جاتی ہے۔ مرزا غالب اردو کے ایک عظیم شاعر تو ہیں ہی، لیکن اس کے ساتھ وہ رجحان ساز نثر نگار بھی ہیں۔ وہ بلا شبہ ایک آفاقی شاعر ہیں، جدت اور بانکپن ان کے کلام کا امتیازی وصف ہے۔ جدید تشبیہات و تراکیب ان کے اشعار کو ایک دائمی تازگی بخشتے ہیں۔ نقش فریادی ہے کس کی شوخی تحریر کا، کاغذی ہے پیرہن ہر پیکر تصویر کا۔ غالب جس پر آشوب دور میں پیدا ہوئے اس میں انہوں نے مسلمانوں کی عظیم سلطنت کو زوال پذیر ہوتے ہوئے اور انگریز قوم کو ملک کے اقتدار پر قابض ہوتے ہوئے دیکھا۔ غالباً یہی وہ پس منظر ہے جس نے ان کی نظر میں گہرائی اور فکر میں وسعت پیدا کی۔ ایک مٹتی ہوئی تہذیب، ایک لٹتے ہوئے کاروان، ایک بگڑتی ہوئی بساط غالب کی نظروں کے سامنے تھی، اور یہ جو کرب ہے، یہ جو دکھ ہے، یہ جو ملال ہے اپنی تہذیب کے مٹنے کا، اپنی قوم کے زوال کا، وہ ایک زیریں لہروں کی طرح ہم کو غالب کے اشعار میں نظر آتا ہے۔ بہت بڑے پیمانے پر تبدیلی ہوتی، اتنی بڑی تبدیلی ہندوستان میں کبھی نہیں ہوتی کہ ایک بہت مسلح حکومت جس کی کمر ٹوٹ چکی تھی اور وہ تاج کے محل کی طرح، تاج کے پتے کی طرح ڈھیر ہو چکی تھی، اور ایک نئی سوچ، نئی زبان، نئی تہذیب ہندوستان میں آ رہی تھی، اور غالب شاہد تھے اس پوری تبدیلی کے۔ انگریزی اردو کے اوپر غالب آ رہی تھی، مغل دربار کے اندر انگریز بیٹھ رہا تھا۔ آتے ہیں غیب سے یہ مضامین خیال میں، غالب سریر خامہ نوائے سروش ہے۔ باغا پن دیکھیے کہ ان کا جو پیار کا نام تھا وہ نوشا میاں، باپ کا نام دولہا میاں، تو یہ عجیب سے سلسلے ہیں، کہاں تلواریں، خون و قتل و غارت، اور کہاں نوشا اور دولہا اور غالب جیسا تخلص۔ اور اتنی آسانی سے انہوں نے وہ کہا ہے کہ بازیچہ اطفال ہے دنیا میرے آگے، ہوتا ہے شب و روز تماشا میرے آگے۔
گردانا ہی نہیں کسی کو, کسی کو یہ مطلب اہمیت ہی نہیں دی ہے کہ بچوں کا کھیل ہے یہ, جو کچھ ہو رہا ہے یہ بساتیں بچھی ہیں اور اٹھانی بازی چاہے اطفال ہے دنیا میرے یاد. مرزا غالب کا نام اسد اللہ خان اور ان کے والد کا نام عبداللہ بیگ تھا. آپ 27 دسمبر 1797 میں آگرہ میں پیدا ہوئے. غالب بچپن ہی میں یتیم ہو گئے تھے اور ان کی پرورش ان کے چچا مرزا نصر اللہ بیگ نے کی, لیکن 8 سال کی عمر میں ان کے چچا بھی داغ مفارقت دے گئے. نواب احمد بخش خان نے مرزا کے خاندان کا انگریزی حکومت سے وظیفہ مقرر کروایا. 1810 میں 13 سال کی عمر میں غالب کی شادی مرزا الہی بخش خان معروف کی بیٹی امراؤ بیگم سے ہو گئی. شادی کے بعد انہوں نے آگرہ سے ہجرت کر کے دہلی میں مستقل سکونت اختیار کر لی. غالب کے زمانے کی دہلی اردو شاعری کا مرکز تھی, اردو شعر و ادب کا مرکز تھی. بڑے بڑے اہل کمال دہلی میں جمع تھے. شیخ ابراہیم ذوق زبان کے شاعر تھے. غالب کے ایک اور معاصر تھے مرزا مومن خان مومن, ان کے ہاں بھی ہم کو غزل کا ایک خاص انداز نظر آتا ہے. مولانا فضل حق خیر آبادی تھے, مولانا صدر الدین آزوردہ تھے, نواب مصطفیٰ خان شیفتہ تھے, مولانا امام بخش صاحبائی تھے. یہ سارے لوگ اپنے وقت کے بڑے باکمال تھے. 1850 میں بہادر شاہ ظفر نے مرزا غالب کو نجم الدولہ, دبیر الملک اور نظام جنگ کا خطاب عطا کیا اور انہیں خاندان تیموریہ کی تاریخ لکھنے پر مامور کیا اور ماہانہ 50 روپے ان کا وظیفہ مقرر ہوا. غدر کے بعد مرزا کی سرکاری پینشن بند ہو گئی. پینشن جاری کروانے کے لیے انہیں کلکتے جانا پڑا. راستے میں انہوں نے لکھنؤ, باندہ, الہ آباد, بنارس اور مرشد آباد میں بھی قیام کیا. 1857 کے حالات کا ظریفانہ انداز میں ذکر کرتے ہوئے اپنے شاگرد میر مہدی مجروح کو ایک خط میں لکھتے ہیں, جامع مسجد کے گرد 25-25 فٹ گول میدان نکلے گا, دکانیں حویلیاں ڈھائی جائیں گی, دارالبخا فنا ہو جائے گی, رہے نام اللہ کا. خانچن کا کوچہ شاہبولا کے بڑھ تک بہے گا, دونوں طرف سے پھاوڑا چل رہا ہے, باقی خیر و عافیت ہے. ایک نئی صنف ایجاد کی انہوں نے, خطوط نویسی کی, اور خطوط نویسی میں جو القاب ہوا کرتے تھے کہ بہت لمبے چمبے 10-12 جملوں کے بعد پھر بات شروع ہوتی, تو غالب نے بالکل جس طرح سے مکالمے ہوتے ہیں اس طرح سے خط شروع کیے. کہو میاں کیسے ہو, پاس تو آؤ بیٹھو, سن تو لو میری بات. یہ اس طرح سے خط شروع ہو رہے ہیں, لگتا نہیں تھا یہ خط ہے, لگتا ہے کہ دو مکالمے ڈائلاگ ہیں. یہ جو ترکیب یہ غالب میں شروعات کی ہے, یہ بہت بڑی ایجاد تھی غالب کی. ادب میں ایک بہت بڑا کرشمہ تھا, ایک نیا پن تھا. اٹھارہ سو ستاون نے پورا جو ڈاکومنٹیشن کیا وہ کسی ادیب نے, کسی شاعر نے کیا, اکیلے ذمہ داری نبھائی اسد اللہ خان غالب نے, اور ہم اس لیے غالب کے خط کو بہت قداور مانتے ہیں. انقلاب 1857 کے بعد نواب یوسف علی خان والی رامپور نے مرزا غالب کی شاگردی اختیار کی اور 100 روپے ماہانہ وظیفہ مقرر کیا. شراب نوشی کی کثرت کی وجہ سے ان کی صحت خراب ہوتی چلی گئی. وہ ہار مارنے والوں میں سے شخص نہیں تھا, کچھ بھی نہیں بچا تھا, کھانے کو بھی نہیں تھا, اس کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ اگلے وقت کھانا کون سے پڑوس سے آئے گا کہ نہیں آئے گا, لیکن کبھی کسی سے شکوہ بھی نہیں کیا. ایک لوگوں نے پوچھا بھی کہ بڑے بڑے اچھے علاقے ہیں, آپ یہاں بلی ماران میں کیوں رہتے ہیں, تو انہوں نے خط میں لکھایا کہ بلی ماران میں رہنے کے کیونکہ میں بہت چالاک ہوں, بہت سمجھدار ہوں, اس کی خاص وجہ ہے کہ سارے حکمہ حکیم لوگوں کا یہ محلہ ہے, بڑے سے بڑے حکیم یہاں رہتے ہیں اور پوری گلی جو ہے حکیموں سے ہے, تو میں بوڑھا آدمی ہوں, علاج کے لیے میں کہاں در در بھٹکتا رہوں گا, یہ سب سے تعلقات ہیں, مفت میں دوائیں آ جاتی ہیں. مرنے سے پہلے غالب پر بے ہوشی طاری ہو گئی اور اسی حالت میں 15 فروری 1869 کو انتقال کر گئے. غمِ ہستی کا اثر کس سے ہو جز مرگِ علاج, شمع ہر رنگ میں جلتی ہے سحر ہونے تک. بوڑھا ہوں
بہرا بھی ہو گیا ہوں, ایک آنکھ سے دکھتا بھی نہیں ہے, تو عیب ہی عیب ہے میرے اندر. اللہ میاں بھی نہیں دے رہا, عیبی کو تو وہ بھی نہیں پوچھتے. اب یہ دیکھیں, اس وقت 74 سال کی عمر میں بستر مرگ پر بھی وہ آدمی اللہ سے کس طرح سے کس ریفرنس میں بات کر رہا ہے. ڈرا نہیں, دبا نہیں, مو سے خائف نہیں ہے کہ مرنے سے نہیں ڈرتا, لیکن یہ جو میرے ساتھ ہو رہا ہے کہ فاقہ کر کے مر رہا ہوں, اس سے مجھے گھبراہٹ ہو رہی ہے. غالب محض ایک شاعر کا نام نہیں بلکہ ایک پورے عہد کا نام ہے جو ماضی, حال اور مستقبل تینوں ادوار پر مشتمل ہے. غالب کا ہر شعر ایک سند معتبر کی حیثیت رکھتا ہے. ان کی شاعری کے مقام و مرتبے کا تعین ایک مشکل امر ہے. دل ہی تو ہے نہ کہ سنگ و خشت, درد سے بھر نہ آئے کیوں, روئیں گے ہم ہزار بار, کوئی ہمیں ستائے کیوں. غالب وہ بد نصیب تھے کہ 7 بچے پیدا ہوئے, 7 کو اپنے ہاتھوں سے قبر میں انہوں نے دفن کیا ہے, تو بالکل تنہا تھے اور بہت تنہائی کاٹ رہی تھی. تو لوگ بھاگ گئے تھے جان بچا کے 1857 کے بعد. سارے ان کے دوست احباب, شاعر, شاگرد, استاد, سب لوگ, کوئی تھا ہی نہیں. اور وہ بتا رہے ہیں کہ یہ نظام الدین کی بستی خالی پڑی ہوئی ہے, یہ میرا محلہ خالی پڑا ہوا ہے اور تم سبھی لوگ بھاگ گئے ہو. تو وہ خط سنیے ذرا, اس میں جو درد ہے. او میاں سید زادہ آزادہ, دلی کے عاشق و دل دادا, ڈھے ہوئے اردو بازار کے رہنے والے, حسد سے لکھنؤ کو برا کہنے والے, نہ دل میں مہر و آزرم, نہ آنکھوں میں حیا و شرم, نظام الدین ممنون کہاں, ذوق کہاں, مومن خاں کہاں, ایک آزردہ سو خاموش, دوسرا غالب وہ کہ بے خود و مدہوش. نہ سخنوری نہ سخندانی, کس برتے پر تتا پانی, ہائے دلی واہے دلی, بھاڑ میں جائے دلی. غالب. کہ وہ فارسی کا عظیم شاعر, وہ اردو کا نامور ترین سب سے قداور شاعر, اور وہ سب سے بڑا تاریخ نویس اور سب سے بڑا روزنامچہ لکھنے والا, خطوط غالب کے حوالے سے ہمیشہ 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 غالب زندہ رہا. اتنا کہنا کافی ہوگا کہ اردو شاعری کی تاریخ میں غالب غالب تھے, غالب ہیں اور غالب رہیں گے.